زندگی تو سب جی لگے مگر اس طرح کا جینا تو کیا بات ہے دائیں آپ میرے دائیں آپ میرے بائیں امی میرے سامنے کو مدینہ تو کیا میں پروگرام کو باضابطہ آگے بڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں اور آگے مرتبت عزت مآب آپ کے جلسے کے صدر محترم حضرت مولانا عبدالخیر صاحب ندوی دامت برکاتہ کے روبرو پہنچتا ہوں اور ان سے التماس کرتا ہوں کہ دعائیہ کلمات سے ہم سب کو نوازیں۔ والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم۔ محترم حضرات، آج کے جلسے کی سرپرستی فرما رہے محترم مولوی محمد ذاکر صاحب اور اس کی قیادت فرما رہے حضرت مولانا رحمت علی صاحب، حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب اور بہت ہی خوبصورت نظامت کرنے والے کنوینر حضرت مولانا منصور الدین صاحب، اور جس طرح سے پنڈال سجا ہوا ہے، قمقمے لگے ہوئے ہیں اور سلیقے سے کرسیاں پڑی ہوئی ہیں، اس سے اندازہ لگتا ہے کہ کچھ ایکٹیو نوجوان جو بہت ہی دل دادا ہیں، بہت ہی گرویدہ ہیں، بہت ہی جذبے والے ہیں، ان لوگوں نے بڑی سلیقے سے ان کو سجایا ہے۔ ان سب کے نام تو ہمیں نہیں معلوم، لیکن اتنا ضرور لگتا ہے کہ انہوں نے اپنی پوری دل جمعی کے ساتھ اس پنڈال کو سجایا ہے، بنایا ہے، کوئی کمی نہیں چھوڑی ہے۔ ان کا بھی بہت بہت استقبال۔ مفتی صاحب ڈائس پر ہیں، دل کی آواز مشاعرہ میڈیا کوریج کر رہا ہے۔ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ہر گھر کا کوئی فرد آج بستر پہ نہیں ہے، آج اس پنڈال میں ہے، یہ بڑی خوشی ہے۔ مولانا نے آواز دی اور ہم تنبور سے اپنے احباب کے ساتھ مولانا محمد غفران صاحب مظاہری، جناب حبیب سلطان صاحب جو ہمارے قصبے کے بڑے آدمی ہیں، ٹھیکیدار ہیں، ان کے ساتھ جناب حافظ عبدالمجید صاحب، ان کے ساتھ ہم یہاں ان کی ایک آواز پر آئے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور
साथ साथ उन नौजवानों का जिन्होंने इस पंडाल को सजाने में काफी मेहनत की है, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें दावत दी। मोहतरम हज़रात, 5 से 10 मिनट के अंदर अपनी बात खत्म करेंगे। साहब का भी बयान है, और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सीरत का महीना है, ये नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का महीना है, ये नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में आमद का महीना है, और यही वो महीना है जिस महीने में आप दुनिया से तशरीफ ले गए थे। उनकी याद में नाते पाक का नजराना भी शुरा पेश करेंगे, और हम तो बहुत ही आशिक हैं। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सलात पढ़ी जाती है तो हम झूम जाते हैं, और पूरे दुनिया के मुसलमान झूम जाते हैं, बल्कि तमाम इंसानियत झूम जाती है। मुशायरा भी शुरू होगा इंशाअल्लाह। मोहतरम हज़रात, 2 बातें कहेंगे जो बहुत अहम है। एक बात ये है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। आपके इस दुनिया में तशरीफ लाने का जो मकसद था, वो मकसद अल्लाह रब्बुल आलमीन, आप उस मकसद को नहीं जानते। आप बहुत अजीम थे, आप बहुत बड़े इंसान थे, लेकिन उस अजीम इंसान ने जिसके आने का और जिसको दुनिया में भेजने के लिए परवरदिगार आलम ने एक मंसूबा साजी, एक मंसूबा बंदी की थी, और वो मंसूबा होते होते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकम दर शिकम हजारों साल के बाद जनाबे आमीना के शिकम में आप आ गए। आपको बता दें कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस घराने में पैदा हुए वो अब्दुल मुत्तलिब का घराना, वो बड़ा मुहज्जब घराना था, वो बड़ा बाइज्जत घराना था, वो मेहमान नवाज घराना था, अजीम जनाबे अब्दुल मुत्तलिब के 6 बीवियां। उस जमाने में कई शादियां लोग, आपकी छोटी बीवी जो बेटा पैदा हुआ, उस बेटे का नाम उन्होंने जनाबे अब्दुल्ला रखा। जनाबे अब्दुल्ला रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम थे, और सबसे छोटे थे, सबसे खूबसूरत थे, सबसे चहीते थे अब्दुल मुत्तलिब के लखते जिगर थे, और बहुत बड़े आदमी। जनाबे अब्दुल्ला चेहरे से वजीह थे, खूबसूरत जनाबे अब्दुल्ला रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम एक मर्तबे जंगल गए हुए थे। एक पेड़ के नीचे जैसे ही बैठे, वो सूखा हुआ पेड़ था, जैसे ही उस पेड़ के नीचे बैठे, मिनटों सेकंडों में वो पूरा पेड़ हरा भरा हो गया। कई मर्तबे ऐसा हुआ कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम चिलचिलाती धूप में जब निकलते थे, अब्र का साया जनाबे अब्दुल्ला के सर पे हो, जनाबे अब्दुल्ला के चेहरे से, पेशानी से एक नूर निकला। वो नूर चमक
चमकता था, रोशन होता। एक दिन जनाब अब्दुल्ला उस जंगल में थे कि अचानक उनके पीछे के हिस्से से एक नूर निकला और वो आसमान में चला गया, और आसमान में जाकर के वापस उन्होंने आकर के अपने वालिद मोहतरम से कहा कि अब्बू ये वाकया पेश है। जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि बेटा ये किसी से बताना मत, ये किसी से जिक्र मत करना, इस तरह की चीजें मैंने तुम्हारे अंदर बहुत देखा। चुनांचे जनाबे अब्दुल मुत्तलिब का वो बेटा जनाब अब्दुल्ला जवान हो गए, और जवान होने के बाद एक दिन शिकार को गए। एक बात का जिक्र करने के बाद दूसरी बात बताएंगे कि जनाब अब्दुल्ला शिकार को गए, और जब शिकार को गए तो वहां पर एक घटना पेश आई। यहूद नसारा अपनी किताबों में पढ़ा करते थे, वो देखा करते थे कि दुनिया में एक ऐसा शख्स आने वाला है जो अंबिया का सरदार होगा, और वो कुरैश घराने से होगा, अंबिया का सरदार होगा। उन्होंने अपनी किताबों में पढ़ा था, और ये भी उन्होंने पढ़ा था कि वो शख्स अनकरीब पैदा होने वाला है, उसका बाप जवान हो गया। वो मौके की तलाश जनाबे अब्दुल्ला शिकार खेलने के लिए जंगल में उन यहूदियों ने उन्हें घेरने तलवारें खनकी। उस वक्त वहां पर उनके होने वाले ससुर जनाबे वहब भी शिकार को गए, और जब देखा कि अब्दुल्ला परेशानी में है तो जनाबे वहब वहां पहुंच गए। जनाबे वहब के साथ 2-3 आदमी थे, जनाबे अब्दुल्ला के साथ 2-3 आदमी थे, लेकिन थोड़ी ही देर में उन्होंने देखा कि अबलक सफेद सवार तलवार लिए लोग आसमान से उतर रहे हैं कतार दर कतार। जनाब वहाब ने जब ये बात देखी, और थोड़ी ही देर के अंदर उन दुश्मनों को की तिक्का बोटी कर दी। अबलक पहाड़ से अबलक लोग जो आसमान से उतर रहे थे तिक्का बोटी कर दी, और जनाब अब्दुल्ला का बाल बेका नहीं हुआ। ये बात जब जनाब वहाब जो उनके ससुर थे उन्होंने आकर के अपने घर बताया और कहा कि अब्दुल मुत्तलिब का बेटा, उसकी अल्लाह ने इस तरह हिफाजत की है, ये बहुत बड़ा आदमी है, ये बहुत बड़ा आदमी है। और फौरन उन्होंने अपनी बीवी जनाब बर्रा, रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नानी का नाम बर्रा था, और जनाब रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाना का नाम जनाब वहब था। उन्होंने जाकर के अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ पैगाम दे दिया और कहा कि हम आपके बेटे से अपनी बेटी आमिना का निकाह करना चाहते हैं। सीरत का जलसा है, रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गुफ्तगू होगी, उनके वालिद पर, उनके वालिदा पर गुफ्तगू भी होनी चाहिए। इसको लोग अवॉइड करते हैं। अब्दुल मुत्तलिब बहुत ही शरीफ और बड़े इंसान थे। जैसे ही उनके घर जनाब वहाब पहुंचे, उन्होंने कहा नहीं, आपको हमारा बेटा पसंद है, बात नहीं, लेकिन हम बेटे वाले हैं, हम रिश्ता लेते नहीं हैं, बल्कि हम बेटी वाले को रिश्ता देते हैं। बड़प्पन ये है कि बेटे वाले बेटी वाले को रिश्ता दिया करें, बेटियों से रिश्ता लिया न करें। हम सोचते हैं कि हम बेटे वाले हैं, हमारे यहाँ लोग आए, लेकिन रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने कहा कि हम बेटे वाले हैं। उनके दादा ने कहा कि हम बेटे वाले हैं, हम रिश्ता लिया नहीं करते हैं, हम रिश्ता दिया करते हैं। आप घर जाइए, हम रिश्ता देते हैं। जनाब मुत्तलिब और आपकी अहलिया जनाब फातिमा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी का नाम फातिमा, वो गई और उन्होंने रिश्ता पेश किया।
رشتہ پیش کرنے کے بعد بڑی لمبی کہانی ہے کہ آپ کا نکاح ہوا، پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے وقت میں آ گئے، اور پھر جناب عبداللہ سفر کے لیے گئے تجارت کے لیے، اور وہاں بخار آیا، اور بخار آنے کے بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے ان کے والد اس دنیا سے چلے گئے۔ یہ مختصر سی بات ہم نے بتائی اس لیے کہ جناب عبداللہ کے بارے میں بھی لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے۔ ہم کو شاہ رخ خان کے بارے میں معلوم ہے، ہم کو امیتابھ بچن کے بارے میں معلوم ہے، ہم کو سلمان خان کے بارے میں معلوم ہے، ہم کو دیگر ہیروز کے بارے میں معلوم ہے، جو اصل ہمارے ہیرو ہیں ان کی زندگی ہمیں کیوں نہیں؟ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کو انسانیت کا پاٹھ پڑھانے کے لیے آئے تھے، ان کے متعلق ہم کو کیوں نہیں معلوم؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات اور بتا دیں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے سب سے امیر آدمی تھے، نوٹ کر لیجئے، سب سے امیر آدمی تھے۔ جتنا مکہ اور اطراف مکہ کے لوگوں کا ٹرن اوور تھا بزنس کا، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اکیلے کا ٹرن اوور، یعنی سب کی بزنس کا پیسہ ایک طرف اور آپ کی بزنس کا پیسہ ایک طرف، اتنے بڑے تاجر تھے۔ 40 سال کی عمر میں آپ کو نبوت ملی، اور نبوت جب آپ کو ملی تو آپ کا حال یہ ہوا کہ سارا پیسہ، ساری تجارت، ساری جائیداد آپ نے لٹا دی، اور آپ کی حیثیت کیا ہو گئی یہ سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ ایک دن نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نکلے، نبی مکرم گھر سے باہر نکلے، دیکھا حضرت عمر آ رہے ہیں، تھوڑی دیر میں دیکھا ابو بکر آ رہے ہیں، کہا عمر دوپہر کا وقت ہے، سونے اور لیٹنے کا وقت ہے، آخر کیا بنا رہے ہو دھوپ میں؟ حضرت ابو بکر کیا بنا رہے ہو دھوپ میں؟ تو کہا اے اللہ کے رسول بھوک کی وجہ سے باہر نکل آیا ہوں، پتھر بدھے ہوئے ہیں۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیٹ کھولا اور کہا کہ میرا بھی یہی حال ہے، میں بھی بھوک کی وجہ سے آ گیا ہوں۔ وہ شخص جس کا ٹرن اوور اتنا تھا کہ مکہ اور اطراف مکہ کے سارے لوگوں کا بزنس ایک طرف اور آپ کا بزنس اور پیسہ ایک طرف، وہ شخص بھوک کی وجہ سے گھر سے باہر نکل آیا، اس نے اپنا سب کچھ لٹا دیا۔ وہ چاہتے تو بہت بڑے تاجر تھے، اتنے بڑے تاجر ہو سکتے تھے، سب کچھ لٹا دیا۔ آپ نے کہا کہ چلو فلاں صحابی کے ہاں چلتے ہیں، پھر وہاں گئے، وہاں بکری حلال ہوئی، پھر گوشت بنا، روٹی بنا، اور تینوں احباب نے بیٹھ کر کے وہاں کھانا کھایا، گھر میں کھانا نہیں۔ دوستو یہ تو رسول کی تھوڑی سی سیرت ہے، ابھی بہت تفصیل سے بات آپ کی ہوگی، لیکن دوسری بات ہم کہنا چاہتے ہیں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ جس چیز پہ زور دیا ہے، اللہ نے سب سے زیادہ جس چیز پہ زور دیا ہے وہ قوم مسلم سے کہا ہے کہ تم پڑھو، کہا ہے کہ تم پڑھو۔ سب سے پہلی آیت قرآن کریم کی نازل ہوئی ہے، اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ پڑھو اے نبی، پڑھو اپنے رب کے نام سے۔ جو قوم، جو سماج پڑھا لکھا نہیں ہے، جاہل ہے، یاد رکھو وہ سماج کروڑ پتی ہو، ارب پتی ہو، کھرب پتی ہو، اگر علم پتی نہیں ہے تو اس کے نوٹ اور اس کی جائیداد اور اس کی دولت کہاں جانے والی ہے یہ خود اس کو اندازہ نہیں۔ قوم مسلم جب پڑھی لکھی تھی تو اس نے خلافت عثمانیہ جیسی حکومت قائم۔ لوگ آج امریکہ اور یورپ جہاں کے حکمرانوں کی ہم کامنا کرتے ہیں کہ وہ صحیح حکمراں ہوں،
وہ حکمراں چاہتے تھے کہ خلیفہ ایسا بنے جو خلیفہ نرم دل ہو. یہ کامنا وہ کرتے تھے جو کامنا آج ہم کرتے ہیں. لندن میں اندھیرا تھا، وہاں علم نہیں تھا. بغداد میں روشنی تھی، اس لیے وہاں علم تھا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ علم پر، پڑھنے پر، لکھنے پر توجہ کرائی. مسلم سماج، مسلم نوجوان سب کچھ کرتا ہے لیکن پڑھتا نہیں. ہم سب کچھ کرتے ہیں لیکن اپنے بچوں کو پڑھاتے نہیں. ہماری حیثیت دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے. ہم چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں. ہم اپنے بچوں کو پڑھاتے. اور پڑھنے کی بات ایسا نہیں ہے، آسمانی کتابیں جتنی بھی آئی ہیں، اللہ کی طرف سے جتنا بھی آیا ہے، سب جگہ پڑھنے کی بات کہی گئی. آپ ہندوستان کی دوسری مذہبی کتابیں اٹھا کر کے دیکھیے، رگ وید اٹھا کر کے دیکھیے، یجروید اٹھا کر کے دیکھیے، آپ دیگر مذہبی کتابیں اٹھا کر کے دیکھیے. یشام نہ ودیا نہ تپو نہ دانم نہ جانم نہ شیلم نہ گڑو نہ دھرما تے مرتلو کے بھومی بھار بھوتا منشیہ روپیڑ مرگاشچرم. اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جس کے پاس ودیا نہیں ہے، علم نہیں ہے، دانشمندی نہیں ہے، حکمت نہیں ہے، تپ نہیں ہے، عبادت گزاری نہیں ہے، رات کو جگنا نہیں ہے، گیان نہیں ہے، تے مرت لوگ بھومی بھار ایسا شخص انسان تو ضرور ہے لیکن دھرتی کا بوجھ. وہ زمین پر جیسے چوپائے کھاتے پیتے ہیں، گھاس چرتے ہیں، گوبر کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں مر کر کے. وہ شخص ایسا ہی ہے کہ زمین پر وہ بوجھ ہے، گھاس جس طرح جانور چر کے چلے جاتے ہیں. آج آپ آئیڈیا لگائیے، یہ مشاعرہ میڈیا دل کی آواز، یہ آپ کی آواز پوری دنیا میں پہنچانے کا کام کیسے کر رہا ہے؟ اگر کوئی سائنسدان، سائنٹسٹ ان کو یہ آئیڈیا نہ دیتا کہ تم کون سے ڈیوائس استعمال کرو کہ اس ڈیوائس کی بدولت تم اپنا پروگرام پوری دنیا میں دکھا سکتے ہو. اگر شخص پڑھا لکھا نہ ہوتا تو یہ مشاعرہ میڈیا کے لوگ آپ کی اس بات کو امریکہ میں نہیں سنا سکتے، آپ کے اس بات کو یہ سعودی عرب میں نہیں سنا سکتے تھے. آپ بنجریا گاؤں میں بیٹھ کر کے آپ چاہو امریکہ کے پروفیسر کیا پڑھا رہا ہے آپ سن سکتے. یہ علم کی بدولت. ایک پڑھا لکھا شخص اگر اس کے پاس علم کی دولت نہ ہوتی تو روشنی، یہ اندھیرے میں روشنی نہ ہوتی، یہ بلب کا آوشکار نہ ہوتا. آپ دیکھ لیجیے، ایک شخص معمار ہوتا ہے، اینٹ بنا دیتا ہے، پتھر بنا دیتا ہے، لیکن ایک پڑھا لکھا شخص انسان بنا دیتا ہے، بہت بڑا آدمی بنا دیتا ہے. مجیب الدین صاحب یہاں ساجھاتکار بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے اس گاؤں میں جوت جگانے کا کام کیا. آج وہ روشنی پھیل رہی ہے. شمیم رامپوری صاحب ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں، ان کی آواز بہت دور دور سنی جاتی ہے. یہ مدینہ جاتے ہیں تو وہاں بھی کچھ لکھ دیتے ہیں، وہاں بھی کچھ سنا دیتے ہیں. یہ کس چیز نے آمادہ کیا؟ ان کے اندر جو علم تھا، جو ان کے اندر جوش علم کا
भरा हुआ था, वो जोश निकल रहा। आप नौजवानों को, आप अपने बच्चों को तालीम याफ्ता बना दीजिए, पढ़ा दीजिए, ताकतवर बना दीजिए। दो चीजों से ताकत आती है, एक इल्म से आती है और एक हौसले और हिम्मत से आती है। जब आप इल्म दे दोगे तो हौसला इनके अंदर अपने आप आ जाएगा। दोस्तों, हमने सोचा था कि हम 2-4 मिनट अपनी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन बस हमारी गुफ्तगू कुछ तवील हो गई। माजरत चाहते हैं इंतजामिया से और अल्लाह ताला से दुआएं करते हैं कि परवरदिगार आलम हम सब नौजवानों को, हम सब वालिदैन को, हम सब माओं और बहनों को इस बात की तौफीक दे कि हम अपने बच्चों को तालीम याफ्ता बनाएं और हम पढ़ करके उठें कि आधी रोटी खाएंगे, अपने बच्चों को तालीम याफ्ता बनाएंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।